السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وہ دین جو اللہ تعالیٰ کا دین ہے اور جو حق ہے بہت ہی پیارا بیان مولانا ابراہیم صاحب کا ہمارے چینل کا وزٹ کیجیے بیانات کو دیکھیں جزاک اللہ میرے بزرگو پیارے بھائیو اللہ کا دین حق ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دین حق دے کر کے بھیجا دے اس کا کیا تقاضہ ہے اس دین حق کا یہ زندگی کی ذمہ داری ہے کہ وہ دین جو اللہ تعالی کا دین ہے اور حق ہے اس کا کیا تقاضا ہے ایک آدمی زمیندار ہوتا ہے تو اپنی زمینداری کے تقاضے سوچتا ہے عہدے دار ہوتا ہے تو اس کے تقاضے سوچتا ہے ہم کو اللہ نے دین دیا ہے دین ہے حق اس کا کیا تقاضا ہے یہ سوچنا ہے اور اس کو اپنی زندگی میں لانا ہے یہ ہمارا کام ہے یہ محنت اسی لیے ہو رہی ہے رسول خدا دین الحق ہدایت و دین حق ہاں ایمان اور امال صالحہ یہ دو مراد ہوتے ہیں ہدا اور دین سے اس کو سمجھنا ہے اس کو اپنی زندگیوں میں لانا ہے رخ اللہ کی طرف اور آخر کی طرف کرنا ہے آہ. کوئی چیز ہمارے ہاں رواجی نہیں ہے اس لیے یہ اجتماع رواجی نہیں ہے آہ. دین کے لیے جمع ہوئے ہیں دین کے تقاضے سمجھنے کے لیے جمع ہوئے ہیں اس لیے دھیان سے بات سنی جاتی کون آیا کیا آیا کیا ایسا نہیں ادھر دیکھے ادھر دیکھے موبائل کھول دیے اور نیند آ رہی ہے یہ ناقدری ہے موبائلوں کے لیے دین نہیں آیا ہے دلوں کے لیے دین آیا ہے موبائلوں کے لیے نہیں آیا موبائل کھولیں اور ادھر دیکھیں ادھر دیکھیں اور ایک حرام کام یہ کریں کہ فوٹو لیں یہاں سے حرام لے کر جائیں یہ, یہ جہالت کی بات ہے دین دلوں کے لیے آیا ہے بول آیا تم بھیا نا تُنفی سور ندی نہ یہ سینوں کے لیے آیا ہے دل کہ سینوں میں اترے دلوں میں اترے اس کے لیے دین ہے دنیا کی محبت دلوں میں اترتی ہے تو آدمی دنیا کا ہو جاتا ہے جی ہاں وہ دل میں اتر گئی ہے دلوں میں اترتی ہے محبت دلوں میں اترتا ہے خوف دلوں میں اترتا ہے یقین دلوں کے لیے ہے اللہ کے معبود برحق ہونے کا یقین لا الہ الا اللہ ایک ہی معبود اللہ اور کوئی عبادت لائق نہیں اس کا یقین کہ وہی وہ ہمارے مسائل کو بنانے والا ہے اسی کے ہاتھ میں نفع اسی کے ہاتھ میں نقصان اسی کے ہاتھ میں آیات اسی کے ہاتھ میں موت اسی کے ہاتھ میں عزت اسی کے ہاتھ میں دلت اسی کے ہاتھ میں غم اسی کے ہاتھ میں خوشی یہ یقین اندر اترے اس سے ہوگا اطمینان یقین اندر اترا کہ مطمئن ہو گیا کیوں کہ اللہ کرنے والا ہے کوئی کیا کرے گا کوئی کیا کرے گا اللہ کرے گا لدینام آمنوا وتطمئن بہم قلوب ایمان کے ساتھ کہ اطمینان لازم ہے چین لازم ہے کتنے خطرے ہوں حضرت علی فرماتے تھے کہ جب مجھ کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم عزت کے موقع پر اپنے بسونے پر سلاح کر کے مدینہ کے لیے روانہ ہو گئے تو مجھے وہ رات اتنی چین کی نیند آئی کہ جس کے میں بتا نہیں سکتا حالانکہ آپ کے بسونے پر لیٹنا یہ انتہائی خطرے کی جگہ تھی اس لیے کہ باہر لوگ آپ کو قتل کرنے کے لیے کھڑے تھے یہ نکلے تو قتل کریں جی ہاں باہر کھڑے تھے لوگ پھر نکلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو انہیں قتل کر وہ جگہ تھی آپ کی آپ کو تو اللہ نے وہاں سے نکال دیا اب آپ ظاہر بات ہے جب وہ اندر گھس دے تو بچوں پر آپ کوئی ہی پاتے لائٹیں تو تھی نہیں اس زمانے میں تو حملہ ہوتا تو انہیں پر ہی ہوتا لیکن فرما دیتے مجھے بہت چین کی نیند آئی کیوں کہ مجھے اس کا یقین تھا کہ میں آج تو مارا جاؤں گا نہیں کیوں مجھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کام سونپا ہے میں جا رہا ہوں اور لوگوں کی امانتیں میرے پاس ہیں وہ امانتیں پہنچا کر کے میرے پاس مدینہ آ جانا تو اگر میری موت ہوتی تو مجھے یہ کام حوالے نہ ہوتا اس لیے مجھے اس کا یقین تھا اللہ کے نبی نے جب میرے ذمہ کام کیا ہے تو میری موت نہیں آئی اس لیے میں چین کے دن سو گیا یہ ایمان والے کی اصلی مایا ہے کہ اس کو اللہ سے یقین آ جائے اللہ کے فیصلوں پر اللہ کی قدرت پر اللہ کے خزانوں پر ہاں اللہ کے وعدوں پر یہ ایمان کہلاتا ہے یہ پیدا کرنے کی یہ محنت ہے کہ ہمارے دلوں میں آ اللہ ہے ہمارے ساتھ سب نبی یہ کہتے تھے کہ اللہ ہے ہمارے ساتھ ہم اللہ کا کام کریں گے اور اللہ ہمیں ساتھ دیں گے ہم اللہ کا کام کریں گے اللہ ہمیں کامیاب کریں گے بدلا کام کریں گے اللہ ہمارے لیے آخرت کو آسان کرے گا جنت کو میں داخل کرے گا تو سے بچائے گا یہ حکموں کی محنت سے حکم والا یقین آئے گا چیزوں والی محنت سے چیزوں کا یقین آئے گا چور کا یقین مال پر ہوتا ہے کیونکہ وہ چوری کرتا ہے چوری کی محنت مال کے لیے تو اس کا یقین مال پر ہے وہ مال چاہتا ہے مال تلاش کرتا ہے مال کی چوری چاہے کتنا مارے کتنا ذلیل ہوئے مگر وہ اس کا یقین مال ہوگا تو کام بنے گا اس کے لیے چوری کا راستہ لیا اور یقین والا یقین والا یہ کرے گا کہ اللہ کے دینے سے ملے گا اور اللہ عملوں سے دیں گے گناہوں سے نہیں گناہوں سے تو سزا دیں گے عملوں سے انعام دیں گے تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے یہی بتایا ہوا ہے کہ اللہ کا دین برحق ہے اور سچے لوگوں کے لیے ہے نہ کہ جھوٹے مکار لوگوں کے لیے جو فریب کرتے ہیں دنیا کو کچھ اور دکھاتے ہیں اور ہوتے کچھ اور ہے جس طرح ہمارے ساتھ بھی ہوا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ پاک کے پاک دین کو برحق جانے اور اس پر عمل کرے کیونکہ میرے بھائیو یہی چیز ہمیں آخرت کے لیے اس قائم آئے گی پانچ وقت کی نماز باقاعدگی سے ہمیں ادا کرنا چاہیے اسی سے قبر کے عذاب سے بچیں گے کیونکہ پہلا ہی سوال جواب اسی چیز کا ہوگا تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی نماز کو قائم اور دائم رکھیں آخر دم تک اس میں ہماری ہی آخرت کی بلائی ہے اور دین کو پھیلائیں جہاں تک بھی ہو سکے ہم دین کو آگے لوگوں تک پہنچائیں جس طرح ہمارے بزرگان دین نے جس طرح کیا ہوا ہے تو اگر آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر یہ بیانات اچھے لگتے ہیں تو ہمارے چینل کو فالو کیجئے لائک کیجئے سبسکرائب کیجئے جزاک اللہ